پنٹ دادن خان شہریوں میں فیس ماسک اور سینیٹائزر تقسیم کیے گئے، عوام حکومت کا ساتھ دے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھے۔ اے آئی ایم پنٹ دادن خان کے زیر اہتمام کرونا وائرس سے بچاؤ کے حوالے سے آگاہی مہم کا انعقاد کیا گیا۔ مقامی این جی او کے سی ای او عبید ملک، جنرل سیکرٹری ملک اعظم، ملک عدنان، فضل الرحمان، راجہ امجد اور دیگر ٹیم ممبران کے زیر اہتمام کرونا وائرس سے بچاؤ کے حوالے سے شہریوں میں آگاہی مہم کے دوران فیس ماسک اور سینیٹائزر تقسیم کیے گئے۔ We'll be right back.